आदम फकीर वो आदम फकीर الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا مہو جب پروانوں سبھی سہیں گے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سب کا ذکر بلند و آسان ذکر کون لا الہ وسلم ذکر کا بعد مجھے آقا جی دربار میں درود و سلام بھی نظرانا دل جی گہرائی سا بلند آواز سا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ بلند آواز سا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم ارشاد فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین تحقیق توالے اللہ جے طرف خان نور این کتاب آئیو کین جے طرف خان اللہ جے طرف بلند ہو کین جے طرف خان اللہ جے طرف خان توالے آئیو ایندو اوہا مکلو انہیں کے بیندو آج کو پیریاں کے جائتے موجود ہو جے انہیں کے بھی جائتے مکلو بیندو آ انہیں وہ ثابت جو مجھو محبوب رب وقت موجود ہو وہ رب پاکت تو اسانے مکلو آ یہ نہ دل ٹھارے چو سوان اللہ رب پاکت تو اسانے مکلے کرے چائران فرمائے رب پاکت فرمائے اے دنیا وارو تو مجھے نبی کہتا جو تک مجھے آسان جڑو آ فرما رب تمہاں کے جوان تو تو مجھو محبوب تہاں وہاں گرنا ہے تمہاں جڑو نہ ہے ہمارا رب تو فرمائے ہمارا پانچو محبوب تمہاں نے نور کرے مکلے ہوا توجہ رہے
رب پاک جنے وہ نور پاک حضرت آدم علیہ السلام دے پشتے انور میں رکھیو رب پاک فرمایو فَإِذَا سَوَيْتُهُ وَنَفَقْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ کوئی جنے مہینہ کے ٹھیک کرے وٹھا ہن میں پانجو روح پھوکے ہن میں پانجو رب پاک فرمایو تا ماں ہن میں پانجو روح پھوکیا صاحب تفسیر لکھن دا روح ماں مراد احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ حضرت آدم علیہ السلام میں محبوب مصطفیٰ جو نور پاک رکھے ہوئے حضرت آدم علیہ السلام کے جنہیں جنت میں آندو ہوئے توجہ رہے مختصر حضرت آدم علیہ السلام کے جنہیں جو جنت میں آندو ہوئے حضرت آدم علیہ السلام رب پاک جی دربار میں عرض دو کرے مجھا رب جی آدم جنت میں آیا فرشتہ بھی آیا ہے پر مجھا رب ماں اکیلا ہے پر محسوس تو کیا تکو ہم جنس ہو جی سبحان اللہ ہم جنس ہو جی جیسا گفتگو کہا چوتا ہم جنس تھا گفتگو جو مزوئی بھی ہوا انہیں سا گالین تھی دو انہیں سا حال حوال تھی دو گفتگو تھی دی مجھا رب مکہ جوڑی وال کفے رب پاک دعا قبول کئی دعا جو قبول کئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے اے جبرائیل جی مجھا رب جبرائیل حضرت آدم کے مون انٹر جو گلبو تھو جا حضرت آدم علیہ السلام جے کھبے پاسے ڈنگی پاسری اماؤں بی بی ہوا کے ٹھہے وقت بی بی ہوا کے بلند آواز بی بی ہوا کے رب پاک کے کے فرمائے جبرائیل کے کے بلند آواز کے کے جبرائیل کے مجھے مجھا پیرا دوستو رب پاک جبرائیل کے طاقت دے تا سندس مرضی پر یہ تو سان جے پیرن جے پیرن دستگی رکھے مردہ کے زندہ کرنے جی طاقت دے تا سندس مرضی یہ ماں پٹر کرنے جی طاقت دے تا سندس مرضی رب پاک جو حکم تھے جبرائیل ہی مجھا رب مجھا رب دیر نہ ہے حضرت آدم علیہ السلام ایک اربون انٹر جو عید ہو گئے ہو جبرائیل امین بی بی ہوا کے یہ جو اٹھائے وہ تو حضرت آدم علیہ السلام جی اکھ کھلی کے کتاب لکھن تھا حضرت آدم علیہ السلام بی ہتھ بی بی ہوا جی طرف بلند کیا توجہ غلطا چوتا اللہ جو نبی آ اللہ جو بلند آسا اللہ جو حضرت آدم علیہ السلام کے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ماں پانجے محبوب جو روح جو کو ماں پان روح پھوکیا رب پاک جے میں روح پھوکے وہ ہتھ بلند کرے سے یہ تو تو جی مرضی آ پر سردار علی یاد کرے تو فرشتن کے ہی اترو علم کنے جترو اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت آدم کے دیکھ چلیو پوچھا حضرت آدم علیہ السلام کے اتنی خبر کار آئی افسوس سخت افسوس حضرت آدم علیہ السلام بہت سخت گھر کیا چاہ حضرت آدم علیہ السلام نے بیری کنے جو چاہ لگلا نبوت جی مورا لگلا سبحان اللہ جگہ تو آسان جی محبوب کریم کائنہ جی سردار جی سلطہ کا محمد رسول اللہ خاتم النبی حضرت آدم علیہ السلام جی بینی کرنے جی وچت مہر المبارک لگلا جگہ آہے تو آسان جی محبوب کریم کائنہ محمد اللہ